جناب خالد میر صاحب نے اپنی جانب سے ان بچوں کے لیے کپڑے دیے ہیں ان کو دیے جائیں گے اور آپ حضرات بعد میں ان سے یہاں ملاقات کریں گے میں ایک بار پھر ان تمام علماء کرام مشائخ عظام کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور جہاں جہاں سے جو لوگ چل کر کے آئے ہیں اب کھڑے ہو جائیں صلاۃ السلام پڑھ لیں مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام شمع میں بخشا گیا دیکھا جس سمت ابر کرم چھا گیا تو رخ جدھر ہو گیا زندگی پا گیا جس طرف اٹھ گئی دم میں دم رضا خان رضا سیدیا بے کمالات حسن رضا ساتھ اختر بھی ہو زمزم کا رضا مجھ سے خدمت کے قدسی قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد بعد النبي الكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله الى هنا نبی مصطفیٰ جان رحمت کی توفیق مدثر صاحب قبلہ کی والدہ قبر جوار رحمت مجھے غدا فرما ان کے مرادف کو بلند فرما ان کی قبر کی منزل کو آسان فرما نور پاک محمد رسول اللہ سے ان کی قبر کو محمود فرما الہو العالمین حضور انور کی توفیق اس ادارے کو ترقی عطا فرما اس ادارے کے معاونین پر رحم و کرم فرما الہو العالمین اس ادارے کے اساتذہ پر رحم و کرم فرما اس کے اراکین پر اپنا رحم و کرم فرما بالخصوص مولانا مدثر صاحب پر اپنا رحم و کرم فرما یا اللہ ان کے شوق میں اور اضافہ فرما ان کے بازو کو اور مضبوط فرما مولانا فاروق صاحب مصباحی کی بھی عمر میں برکت عطا فرما ابراہیم صاحب کی بھی عمر میں برکت عطا فرما بالخصوص حضرت قبلہ مفتی سلیمان صاحب قبلہ کی عمر میں برکت عطا فرما قاری صاحب قبلہ کو صحت عطا فرما الہو العالمین حضور انور کی طفیل تمام حاضرین کی جملہ تمناؤں کو آرزو کو پورا فرما یا اللہ اسلام کا بول بالا فرما اسلام کا بول بالا فرما الہو العالمین دشمنان اسلام کو نیست و نابود فرما یا اللہ قوت ایمانی عطا فرما شوکت ایمانی عطا فرما دولت ایمانی عطا فرما یا اللہ ہمارے ملک میں امن و سکون عطا فرما چین و قرار عطا فرما مسلمان جہاں کہیں بھی بسر پیکار ان کی حفاظت فرما یا اللہ ان حفاظ پر اپنا رحم و کرم فرما یا اللہ ان حفاظ پر اپنا رحم و کرم فرما ان کے ماں باپ پر اپنا رحم و کرم فرما ان کے اساتذہ پر اپنا رحم و کرم فرما الہو العالمین ہمارے تمام علماء پر اپنا رحم و کرم فرما
سبھی کی عمر میں برکت عطا فرما، اولاد میں برکت عطا فرما، رزق میں برکت عطا فرما. یا اللہ ہم سبھی کے گھروں پر اپنی رحمتیں نازل فرما، برکتیں نازل فرما. حاسدین کی حسد سے محفوظ رکھ، دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھ، تمام بلاؤں اور آفتوں سے محفوظ رکھ. یا اللہ صراط مستقیم میں چلنے کی توفیق عطا فرما، اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما، گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہماری پیشانیوں میں سجدوں کی تڑپ عطا فرما، یا اللہ ہماری پیشانیوں میں سجدوں کی تڑپ عطا فرما. ہمیں آنے والے ماہ رمضان المبارک سے فیضیاب ہونے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اس کے روزوں کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین اس کی شبوں میں شب بیداری کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین قرآن پاک سے مکمل طریقے سے فیضیاب ہونے کی توفیق عطا فرما. ہماری علم میں اضافہ فرما. یا اللہ ہم سے جہالتوں کو دور فرما. الہ العالمین ہماری اولادوں کو علم کا شوق عطا فرما، علم کا ذوق عطا فرما. ہم میں آپسی محبت قائم و دائم فرما. الہ العالمین اتفاقات قائم و دائم فرما، امن و سکون عطا فرما، چین و قرار عطا فرما. اور صدر اللہ فاضل کے چمن جامع نمیہ کو بھی شاد و آباد فرما. الہ العالمین اسے بھی ترقی عطا فرما. ہم سبھی پر رحم و کرم فرما. یا اللہ ہمارے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی طرف نہ دیکھ، اپنی رحمتوں کی طرف نظر فرما. یا اللہ ہم گناہگار بدکار شیاکار تیرے حضور حاضر ہیں. الہ العالمین ہمارے گناہوں کا شمار ہے لیکن تیری رحمتوں کا ٹھکانہ نہیں. تجھے تیری رحمتوں کا واسطہ، تجھے محبوب عربی محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا واسطہ. ہماری مرادوں کو پورا فرما دے، ہماری تمناؤں کو پورا فرما دے، ہماری آرزو کو پورا فرما دے. یا اللہ ہمیں جہنم سے آزاد فرما دے، ہمیں جہنم سے آزاد فرما دے. تمام امت محمد رسول اللہ کو جہنم سے آزاد فرما دے، تمام امت کو جہنم سے آزاد فرما دے. تمام امت پر رحم و کرم فرما، امت پر رحم و کرم فرما. سبھی کے صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. حضور انور کے طفیل ہماری ان دعاؤں کو قبول فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين، ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم المشركين، فانصرنا على القوم المنافقين، فانصرنا على أعداء وأعداء الإسلام والمسلمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور راسه وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. بحق لا إله إله إلا الله. شاهد صاحب کی مرادوں کو پورا فرما. بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله.